قبرستان جا رہے ہیں قبرستان جا رہے ہیں ہاں تم نے اذان نے عمر نے سب نے وائٹ پہنا ہے میں ہوں جی کس نے بلیک ویئر کیا ہو تو کیا کہہ سکتے ہیں دا خان دا خان خو اون درایک دا خبر صحیح دا نه نه جیسے بھائی اوور کا نام سن کا اس کو چھوڑو ابھی کیا کر رہے ہو ابھی کدھر جا رہے ہو ابھی ہم جا رہے ہیں مقبرے مقبرے قبرستان جا رہے ہیں قبرستان جا رہے ہیں ہاں صحیح ہے ساڑھے پانچ بجے تو خبر ڈے بخلے کوئی اختر بسار رہا پہ ڈیرا بتا خبر ہی جنازگاہ کی مونس دے مونس دے آج اختر جنازگاہ کے خلق دے مڑو مونس کے نو پر جنازگاہ اس بندہ دے خلق پا کو بخیڑے سخ بخلاف ایدو ایدگاہ آج یہاں بڑیر زیاد خلاف ہے آبا بی بی ایدا جنازگاہ دے کہ ایدگاہ آفر موٹر سیکل گاڑی نہیں دنیا موٹر سیکل گاڑی ہمارے بعد جو جنریشن آئے گی نا تو مطلب قبرستان کو ہسٹوریکل پلیس سمجھ کے آئیں گے یا پرمیٹ کریں گے فوٹوگرافی کریں گے کیونکہ ابھی ہم دیکھ رہے ہیں نا ہمارا جو حال ہے تو ہمارے بعد والوں کا اللہ خیر کرے قبرستان سے تو ابھی ہم لوگ سارے آ گئے سوئے پہنچے لگے اپنے گھر میں ابھی جا رہا ہوں اپنے گھر بس ابھی چینج کر کے تو تقریباً 7 بجے نماز ہے اور نماز میں 20 سے 25 منٹ رہ گئے تو ملتے ہیں نماز کے بعد ویل اس وقت ہم لوگ آگے قبرستان سے اور ابھی یہ ہے کہ ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں نماز پڑھنے کے لیے اور نماز میں تقریباً 10 منٹ رہ گئے تو ملتے ہیں نماز کے بعد کیا بولتے ہو زان بھائی کیا بولتے ہو چھوٹے بھائی نتا چھو ہم سپینے چھوڑے نما تے بدی ملی ہو گنے یار ما سر میں سپینے ما ما چھولے ہوئے ما تا سر پھر ہم کل غفتلا او دا سن کے کو گنا ہا ہا دماغ تور بس سس دوڑ لگے یو بل کہ ہم سیٹنگ جوڑ دیں اچھا بھائی اچھا تو میں ان کو یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر تم سارے وائٹ پہن رہے تھے تو مجھے بھی کہہ رہے تھے میں بھی وائٹ پہن رہا تھا کیونکہ تم نے اذان نے عمر نے سب نے وائٹ پہنا ہے میں ہوں جی کس نے بلیک ویئر کیا ہو تو کیا کہہ سکتے ہیں یار شرم والا ماں ابرے دے گا نا
جوج ده دوك لقى مرتبين ده أصلا. سنگا مصف چاسا ابو اختر بن مبارك وجي تراوی ول اس وقت نماز وغیرہ ہو گئی نماز وغیرہ پڑھ لیے اور سب کے ساتھ مل بھی لیا تو اب میرے خیال سے کپڑے چینج کر کے اپنے کام کے اوپر لگ جانا چاہیے اور آپ کو تو پتہ ہے کہ عید کے دن کیا کام کیا جاتا ہے سب سے زیادہ وہ یہ کہ ابھی ہم جائیں گے سونے کے لیے تو سب سے پہلے چینج کرتے ہیں جگہ اور کپڑے دونوں چینج سو اب زیادہ ٹائم ویسٹ نہیں کرتے سب سے پہلے سوتے اور سونے کے بعد پھر ہم دیکھیں گے جو ہم لوگوں نے کرنا ہوگا لیکن سب سے پہلے میں کہتا ہوں نیند اس کے بعد اور کوئی کام سو تب تک کے لیے اللہ حافظ کل میں جا رہا تھا اپنا سب سے فیوریٹ کام کرنے کے لیے لیکن میں کیا بتاؤں مجھے بالکل نیند آ ہی نہیں رہی تھی تو میں نے کہا یار اٹھ کے چلو تھوڑا بہت مل لیتے ہیں زیبت کا تو میں نے کہا چلو یار آگے پیچھے گھوم پھر لیا جائے سو ابھی کچھ ہمارے دوست وغیرہ بھی آئے تھے تو ان کے ساتھ بھی ملاقات وغیرہ ہوئی سسارہ سے پی سی او کنٹرول کے اور میں صبح سے آ رہا ہوں کبھی ابو کے مہمان آتے ہیں تو بس آ رہا ہوں جا رہا ہوں کبھی کیا لے کے آؤ کبھی کیا لے کے جاؤ گنتی کے ٹوٹل تم نے چار چکر نہیں مارے ہوں گے اور بتا ایسے رہے ہو تو اس وقت سہیب بھی اٹھ گیا ہے اور ابھی یہ ہے کہ ہم لوگ نکلتے ہیں کہیں پہ گھومنے پھرنے کے لیے کیونکہ گھر بیٹھ بیٹھ کے بور ہو گئے ہیں ہاں دکھی رشادہ السلام علیکم وعلیکم السلام سڑی خوکڑی شو تدا بمبات خان خکاری کنا ویلی خان سیم پر دور پر زول خکاری نو تاسو دا وختي پیل کړم اوس پر ساګه په گاډي کې لګوم تاسو دا وختي کوم انجی بابا په مخ کې راکاګلیم کنه چمکار مې در سر کړلې مرګري هیڅ شي نه ته کې دا سکار شو چې رال ده کې نو شکر وبا ترکو والا را شکر وبا چې مرګري نه نه سلامات ته فرحان ته شم نو شکر وبا ګور مونږ غیمان د کړه سره تاته مو بیا کال کړو بیا په یکم ته پاتې راغلی هاو کنه چې بای خان ځان دا ورسا نو کپای کې ته پاتې راغلی تاسو ته اوس په شان ښکارم اته ته لې اوتا پیسے میں سے یا اللہ خیر سہیب خد گورے رکھا پیسے سب اور خود بولے مونگم ای دی ور کوخه او خا مارا دا ولا چخ چخ یو اسو سر یو بل کا نہ نہ مر گری پد او کنا او دل بچا دا خان دا خان خو مونږ را کی دا خبر صحیح ده کپټ خان جو ډیر غټ خبر ده تا چې دا کې ته منو پیسې ده تاسو نه نه چلو تم کو پاگل کتے کا گاڑی اٹھا کے لے جائے گا بتا رہے ہیں اس وقت ہم لوگوں نے کھانا وغیرہ کھا لیا اور آج ہم بہرام کی طرف مہمان تھے تو بہرام او سوری بہروز بہروز تو کھانا کھا لیا اور اب ہم واپسی کرنے لگے ہیں ایک تو ٹائم بھی لیٹ ہو گیا ہے تو ملتے ہیں گھر پہنچ کے ابھی ہم لوگ واپسی کرنے والے تھے لیکن رستے میں یہ ہوا کہ رستے میں ہمارا ٹائر ہو گیا پنچر اور اب ہم اس کے اندر ہوا ڈالیں گے کیونکہ بیروز بھائی کے پاس پمپ ہے تو بیروز ابھی گیا ہے پمپ لینے کے لیے اور گاڑی کی حالت یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کل سے پتہ نہیں اس بیچاری کے ساتھ کیا کیا ہو رہا ہے ٹھیک دے Ha ha ha!
ہم لوگ گھر پہنچ چکے ہیں اور آج کا بلاگ اتنا کوئی خاص انٹرسٹنگ نہیں تھا بٹ آئی ہیو ٹرائیڈ مائی بیسٹ تو اگر آج کا بلاگ آپ لوگوں کو اچھا لگے تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں مجھے لازمی بتائیں کہ آج کا بلاگ کیسا تھا ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں تب تک کے لیے اللہ حافظ